السلام علیکم ناظرین کرام، اسماء الحسنہ میں سے اللہ پاک کا ایک متبرک نام العلیم لے کر حاضر خدمت ہیں۔ یا علیم اے علم والے، اس کے اعداد 150 اور اس کی خاصیت جمالی ہے۔ اللہ تعالیٰ کو کائنات کے ذرے ذرے کا علم ہے، وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے، یعنی ازل تا ابد ہر چیز اس کے احاطہ علم میں ہے۔ گویا کہ وہ ہر چیز، چھوٹی اور بڑی چیز کو ابتدا اور انتہا سے جانتا ہے۔ الغرض اس کا علم اتنا کامل کہ اس کا تصور بھی ممکن نہ ہو۔ یہ علم اشیاء کے ذریعے حاصل نہ ہو بلکہ تمام معلومات اسی سے حاصل ہوتی ہوں، اور وہ اپنے علم میں کسی کا محتاج نہ ہو، اور یہ صفت بجز ذات خداوندی کے کسی پر صادق نہیں آتی، اور یہ اللہ تعالیٰ کی صفت قدیمہ ہے جو اس کی ذات کے ساتھ قائم ہے اور اس سے ایک لمحے کے لیے بھی جدا نہیں ہو سکتی۔ جس کا حاصل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات و صفات کو بھی جانتا ہے اور ان تمام مخلوقات اور اشیاء جو وجود میں آ چکی اور آئندہ ظہور پذیر ہوں گی، اور جن کا وجود ممکن ہے اور جن کا وجود محال ہے، وہ سب سے آگاہ اور باخبر اور جاننے والا ہے۔ قدرت نے جن کو بھی علم عطا کیا، وہ علم محدود ہے، وہ علم فنا ہونے والا ہے، وہ علم عطا کردہ ہے۔ پروردگار عالم کا علم لامحدود ہے، غیر متنائی ہے، اور اس کو فنائیت نہیں ہے بلکہ وہ بقا والا علم ہے۔ ناظرین کرام، آئیں العلیموں کے مجربات اور فوائد سے آگاہ ہوں۔ انجام معلوم کرنے کا عمل، اگر کسی شخص نے کسی چیز کا انجام معلوم کرنا ہو کہ کیا وہ اس کے لیے اچھی رہے گی یا بری، تو اسے چاہیے کہ اس اسم کو 7 دن تک سوتے وقت روزانہ 1900 مرتبہ پڑھے، پھر کسی سے بات چیت نہ کرے اور سو جائے۔ انشاءاللہ اسے خواب میں یا اشارہ غیبی سے اس چیز کے اچھے یا برے ہونے کا پورا پورا حال معلوم ہو جائے گا، اور یہ استخارہ کا بڑا آسان طریقہ ہے اور ہر شخص اسے کر سکتا ہے۔ پھر اس سے ہٹ کے یا علیموں کا الگ سے استخارہ بھی حاضر خدمت ہے کہ کامل کا قول ہے کہ اگر کوئی استخارہ کے ذریعے یہ جاننا چاہے کہ اس مقدمے کا کیا ہوگا، تجارت میں نفع ہوگا یا نقصان، شراکت بہتر رہے گی کہ نہیں، سفر اچھا رہے گا یا نہیں، ہونے والا رشتہ اچھا رہے گا کہ نہیں، یعنی جو بات بھی معلوم کرنی ہو، جمعرات اور جمعہ کی درمیانی شب میں رات کے وقت اٹھے اور وضو کر کے 2 رکعت نماز ادا کرے، اور اس کے بعد 150 مرتبہ اس اسم کو پڑھے، اور اس کے بعد سو جائے، 3 شب جمعہ تک یہی عمل کرے، انشاءاللہ جو بات صحیح ہوگی وہ خواب میں معلوم ہو جائے گی۔ اس سے آسان استخارہ آپ احباب کے لیے ممکن نہیں ہے، ضرور اس پہ عمل کیجئے، اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ اس ہر معاملے کے اندر ضرور آگاہی اور رہنمائی لیجئے۔ بچوں کا پڑھائی میں دل لگانا ہر والدین کی خواہش ہے۔ ماں باپ کو اکثر شکایت ہوتی ہے کہ ان کی اولاد پڑھتی نہیں ہے اور نہ ہی پڑھنے میں کوئی دلچسپی لیتی ہے۔ ایسے بچوں کا دل اور دماغ پڑھائی میں لگانے کے لیے سسم کو روزانہ 1100 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے پلائیں اور 40 دن تک یہی عمل کریں، انشاءاللہ بچوں کا دل پڑھنے کی طرف مائل ہو جائے گا۔ اس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس سسم مبارک کا بکثرت ذکر کرنا طالب علموں کے لیے انتہائی نافع ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اس کے ذاکر کو دینی و دنیاوی علوم کی دولت سے مالا مال کر دیتا ہے۔ قوت حافظہ میں اضافہ، حافظے کی کمزوری کو دور کرنے کے لیے یہ اسم پاک اکسیر کی حیثیت رکھتا ہے۔ جس کسی کی یاداشت کمزور ہو اور مرض نسیان میں مبتلا ہو، وہ ہر روز صبح و نہار منہ 21 مرتبہ یہ اسم مبارک پڑھ کر پانی پر دم کرے اور پی لے۔ 40 دنوں تک بلا ناغہ یہ عمل کرنے سے حافظہ مضبوط ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بھول جانے کی عادت ختم ہو جائے گی اور ذہن روشن ہو جائے گا۔ حصول سکون قلب، رات سونے سے پہلے 21 بار اس کا ورد کر کے سوئیں تو سکون قلب میسر آتا ہے اور بندہ برے خوابوں سے محفوظ رہتا ہے۔ اس کے بارے میں یہ بھی بیان ہوا ہے کہ ہر نماز کے بعد
100 مرتبہ اس کا ورد کرنے والا دلی طمانینت اور سکون پاتا ہے۔ حاجت جلد پوری ہونا، ایک عامل کا قول ہے کہ جو شخص یہ چاہے کہ میری حاجت جلد پوری ہو جائے تو اسے چاہیے کہ وضو کر کے آبادی کے باہر جنگل کی طرف نکل جائے، یعنی تنہائی اختیار کرے، اور وہاں دو رکعت نفل برائے حاجت پڑھے، اس کے بعد قبلہ کی طرف منہ کر کے 1000 مرتبہ اس اسم اعظم کو پڑھے، انشاءاللہ اس کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ مرض دیوانگی سے شفا یابی، جس کسی کو پاگل پن کے دورے پڑتے ہوں تو دوسرا شخص باوضو حالت میں اول 3-3 مرتبہ درود پاک پڑھے اور درمیان میں 121 مرتبہ یہ اسم مبارک پڑھ کر پانی پر دم کر کے مریض کو 40 یوم تک پلائیں تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مریض کی حالت ٹھیک ہو جائے گی۔ مجرب استخارہ، کسی کام کے کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ سے رہنمائی اور مدد طلب کرنے کو استخارہ کہا جاتا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو استخارہ کی ترغیب فرمایا کرتے تھے تاکہ کام میں اللہ تعالیٰ کی توفیق شامل حال ہو جائے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے انس، جس کام کے کرنے کا تو ارادہ کرے تو اس کے متعلق اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں استخارہ کر، اور جو تیرے دل پر القاء ہو اس پر عمل کر لے، انشاءاللہ وہی تیرے لیے بہتر ہوگا۔ اس لیے زندگی کے اہم کام یعنی تلاش مرشد، حج کا سفر، تعمیر عمارت، نکاح، تجارت کا آغاز، کسی کام میں شرکت، ملازمت یا سواری کی خرید و فروخت، جتنے بھی امور ہیں زندگی کے، ان میں استخارہ کر لینا بہتر ہے۔ حضرت کلیم اللہ شاہ جہاں آبادی کا قول ہے کہ استخارہ کے لیے اگر آپ ان کلمات کو ادا کریں تو یہ بہت تقصیر ہیں، یا علیم و علمنی، یا رشید و ارشدنی، یا خبیر و اخبرنی۔ انہوں نے فرمایا کہ استخارہ کرنے سے پہلے 2 رکعت نماز نفل پڑھیں، اس کے بعد اپنے بستر پر بیٹھ کر قبلہ کی طرف منہ کر کے 100-100 مرتبہ جو ان اسموں کو پڑھیں، اور اس کے بعد بغیر بات کیے خاموشی سے سو جائیں، خواب میں جس بات کا پتہ چلے اس پر عمل کر لیں، اگر پہلے روز پتہ نہ چلے تو 7 روز تک اس عمل کو جاری رکھیں، انشاءاللہ قدرت باری تعالیٰ کی طرف سے کوئی نہ کوئی بہتر اشارہ آپ کو دے دیا جائے گا۔ اس اسم کا عامل بننے کے لیے اس کو 11000 مرتبہ 100 دن تک بلا ناغہ پڑھیں، ایک مقام اور ایک ہی وقت کا ہونا ضروری ہے، انشاءاللہ پڑھائی مکمل ہونے پر آپ اس کے عامل بن جائیں گے اور اس کے نقوش سے آپ فائدہ حاصل کر سکیں گے اور اس کو استعمال میں لا سکیں گے۔ اس کے نقوش حاصل کرنے کے لیے آپ سکرین پر موجود نمبر کے ذریعے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ پروردگار ارض و سما اپنے اسم مبارک یا علیموں کے فیوز و برکات ہم سب کو حاصل عطا کرے اور ہمیں اس سے فیوز و برکات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔